شهر شهر شين ه ر شهر ك كاف بڑیے کے سرکاری سین رے کاف الف رے چھٹیے سرکاری ہسپتالوں ہے سین پے تے الف ہسپتال لام واو نون غنا لوں ہسپتالوں میں میم یہ نون ہونا میں مریضوں میم رے یہ مری زواد واو نون ہونا زوں مریضوں کی کاف چھٹیے کی بھیڑ بے دو چشمی ہے یہ بھی اور اڑے بھیڑ شہر کے سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کی بھیڑ شہر کے سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کی بھیڑ